सामईन व नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के सबसे बड़े मीडिया ग्रुप जंग, द न्यूज और जियो टीवी के ज़ेरे एहतिमाम शाया होने वाले अखबार जंग के मारूफ कॉलम निगार जनाब इरशाद भट्टी के कॉलम अमालनामा के सिलसिले का आज का कॉलम पेश खिदमत है। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। बिलाशुबा खाली तब्दीली की ख्वाहिश और सिर्फ इनकलाब के ख्वाबों से ना कभी कुछ बदला और ना अब बदलेगा, क्योंकि ए हुंदा नहीं करना पैंदा है, इश्क समुंदर तरना पैंदा है, सुख लई दुख भी जरना पैंदा है, हक दी खातर लड़ना पैंदा है ते जीवन दे लई मरना पैंदा है। मगर फिर भी वो तमाम साहब बहादुर जो सुबह शाम ये सबक पढ़ाएं कि यहाँ जमहूरियत और उस जमहूरियत की असल ताकत अवाम, तो उनसे कहना यही कि ये घुन जो लग चुका और ये दीमक जो चाट रही, उसे मैं जमहूरियत तब मानूं कि जब बिलावल भुट्टो मेरी गली में रहे या मुझे हमजा शहबाज का महल्ला नसीब हो जाए, और फिर मैं अवाम को इस जमहूरियत की असल ताकत समझूं कि जब अवाम अपनी ताकत से बड़े बड़े पेटों और स्विस बैंकों से पैसा वापस ले आए। लेकिन साहब बहादुर, चलो अगर लम्हा भर के लिए ये मान भी लिया जाए कि तुम्हारा मुसल्लत करदा मकरू निज़ाम ही असल जमहूरियत, तो फिर भी साहब बहादुर पैदा होने से मरने तक जब मुझ और तुझ में कोई शय मुश्तरक ही नहीं, जब हम दोनों एक जैसे ही नहीं, मतलब जब हमारी दुनिया ही अलग अलग, तो फिर तुम्हारी जमहूरियत और मेरी जमहूरियत एक जैसी कैसे हो सकती है? हाँ साहब बहादुर, तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती, क्योंकि तुम इंसान, मैं कीड़ा मकोड़ा, तुम अशरफुल मखलूकात, मैं जानवरों जैसा, या ये कह लो कि तुम लाठी और मैं भैंस। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। तुम महल्लात की मखमली पैदावार, मैं झोंपड़ियों में उगी जड़ी बूटी। तुम मौसमों से बालातर, तुम कुदरती आफतों से भी महफूज, मैं सैलाबों का मारा हुआ और मैं जलजलों का डसा हुआ। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। तुम्हारी छींक और सर दर्द का इलाज भी अमेरिका और बरतानिया में, मुझे खैराती अस्पतालों की सहूलत भी मैसर नहीं। तुम्हारा सारा जोर पेट कम करने पर, मेरा सारा जोर पेट भरने पर। तुम जितना दस्तरखान पर छोड़कर उठ जाओ उतना कभी मेरे घर में ना पके, और तुम्हारा एक दिन का खर्चा मेरी महीने भर की कमाई। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। तुम्हारा हर बच्चा ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में जाए, मेरे 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों को तरसें। तुम्हारे कुत्ते बिल्ले जिस माहौल में पलें, वो माहौल मेरी आल औलाद को न मिले। तुम्हारे आंगन हरे भरे, मेरे सहनों में भूख नाचे। तुम्हारा जीवन नेमतों से भरा और मेरी जिंदगी फाकों, नाकों और धमाकों में घिरी हुई। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। तुम मेमो गेट से भी छूट जाओ, मुझे धनिया चुराने पर जेल हो जाए। तुम राह से मदद मांग कर भी मुहिब्बे वतन, मैं सच को सच कहकर भी गद्दार ठहरूं। तुम हर फ्रॉड के बाद भी मुअज़्ज़ज़ और मैं कुछ ना करके भी बेइज्जता। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। मोदी तुम्हारे घर आए या तुम भारत में फैक्ट्रियां लगाओ, सब ओके। मैं दुश्मन को दुश्मन कह दूं तो हर कोई मुझे टोके। तुम लक्ष्मी मत्तल के मशीर बनो या टाटा के पार्टनर, तुम्हारे लिए सब जायज कहलाए। मैं मुल्क तोड़ने वालों की मुखालिफत करूं तो मेरा कैरेक्टर ही मशकूक हो जाए। तुम फौजी नर्सरियों में परवरिश पाकर भी जमहूरी कहलाओ और मैं फौज की तारीफ कर दूं तो जमहूरियत खतरे में पड़ जाए। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। फैसले तुम करो, कीमत मैं भरूं, लड़ाइयां तेरी, ईंधन मैं बनूं। तुम्हारे सामने कोई ना बोले, मेरी कहीं तुम्हारे सामने कोई ना बोले, मेरी कहीं ना सुनवाई। तुम्हारी हर जगह इज्जतें और मेरी हर जगह रुसवाई। तुम्हारी जमहूरियत मेरी जमहूरियत नहीं हो सकती। तुम्हारी जेलें घर जैसी, मेरे घर जेलों जैसे। तुम्हारे तफ्तीशी, तुम्हारे तनख्वाहदार, मेरे लिए हर कोई थानेदार। तुम्हारी पहली जमहूरियत नहीं हो सकती। तुम्हारी पहली पेशी पर जमानत
اور میرے کیسوں کی برسوں باری نہ آئے۔ اور صاحب بہادر، تمہاری جمہوریت میری جمہوریت نہیں ہو سکتی۔ تمہاری جمہوریت چند سو خاندانوں کی جنت، میری جمہوریت کروڑوں افراد کا جہنم۔ تمہاری جمہوریت فرعونیت سے بھری ہوئی، میری جمہوریت مجھ سے بھی زیادہ ڈری ہوئی۔ تمہاری جمہوریت زرخیز زمینوں جیسی، میری جمہوریت بنجر و بیابان۔ اور تمہاری جمہوریت سونے کے انڈے دے، اور میری جمہوریت بانجھ اور بیوہ ماں۔ صاحب بہادر، یہ تمہاری جمہوریت کی ہی کرشمہ سازیاں کے طاقتور خود ہوتے رہے اور طاقت ہمیں دکھاتے رہے۔ جمہوری غباروں میں ہوائیں ہم بھرتے رہے اور ترقیوں پہ ترقیاں تم کرتے رہے۔ جمہوریت کے لیے ہم مرتے رہے اور مارشل لاؤں کا بھی انجوائے تم کرتے رہے۔ ویسے صاحب بہادر، آپس کی بات ہے، کیا یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ آپ کس عوام اور کس اصل طاقت کی بات کرتے ہیں؟ وہ عوام کہ جنہیں پتہ ہی نہیں کہ وہ ہے کتنی، 18، 20 یا 25 کروڑ، اور وہ اصل طاقت کہ جو شیعوں، سنیوں، وہابیوں، دیوبندیوں اور بریلویوں میں بٹی ہوئی، وہ عوام جو وڈیروں سے افسر شاہی تک سب کے غلام، اور وہ اصل طاقت کہ جسے محرومیوں اور بے بسیوں کی ڈرپیں لگی ہوں، وہ عوام، دوبارہ کرتا ہوں جی، وہ عوام جو وڈیروں سے افسر شاہی تک سب کی غلام، اور وہ اصل طاقت کہ جسے محرومیوں اور بے بسیوں کی ڈرپیں لگی ہوئی، وہ عوام جو جائیدادوں پر قبضے کروا کر بھی چپ، اور وہ طاقت جو بہنوں بیٹیوں کی عزت گنوا کر بھی خاموش، وہ عوام جو جوہڑوں سے پانی پیے، جو گندگی کے ڈھیروں پر جیے، اور وہ اصل طاقت جس کی روزانہ تھانوں میں چھترول ہو، اور وہ جو ہر روز پٹواریوں کے سامنے ہاتھ باندھے ملے، وہ عوام کہ جو روٹوں اور سیلوٹوں کی عادی ہو چکی، اور وہ اصل طاقت جس سے اب مستقبل کا 0 وولٹ بلب بھی نہ جلے، وہ عوام جو ہر وقت یوٹیلیٹی سٹورز کی لائنوں میں ہو، اور وہ اصل طاقت جس کی پوری طاقت سستا گھی اور آٹا لینے میں لگے، اور وہ عوام جن کا کوئی پرسان حال نہیں، اور وہ اصل طاقت جس کا کوئی استعمال نہیں۔ صاحب بہادر، تمہاری جمہوریت اور اس کی اصل طاقت عوام کو دیکھ کر مجھے بے اختیار منو بھائی کی پنجابی نظم کی یہ سطریں یاد آ جائیں کہ لا الہ الا اللہ نو منن والے پکھے ننگے بے کر لوکی۔ دوبارہ کہ لا الہ الا اللہ نو منن والے پکھے ننگے بے کر لوکی، فٹ پاتھاں تے لیٹے ہوئے سوچ رہے نے پاکستان دا مطلب کی سی۔ ویسے صاحب بہادر، تمہاری جمہوریت ہے بڑی عقلوں والی۔ جب معاملہ آیا بادشاہ کی اولاد کا تو پوری جمہوریت مل کر بھی ٹی او آرز نہ بنا سکی، یعنی ساری کی ساری جمہوریت حسن حسین کی باہوں میں سمٹ گئی۔ لیکن مجھے یہ بھی علم کہ اگر شہزادوں کی جگہ مجرم کوئی غریب ہوتا تو اسے لٹکا کر یہ ڈھونڈا جاتا کہ اس نے جرم کیا کیا۔ صاحب بہادر، تمہاری جمہوریت ہے بڑی دور اندیش۔ اگر پیسہ اور طاقت ہو تو ایسی بن جائے کہ پھر ذہنی مریض صدر بنے، 20 مقدمے والے اسمبلیوں میں ہوں، اور مریض اسپتالوں سے حکومتیں چلائیں۔ اور اگر پیسہ، پرچی یا طاقت نہ ہو تو پھر یہ ایسی کہ چاہے ڈگریوں کی روشنی کتنی ہی کیوں نہ ہو، مگر اقبال کا کوئی شاہین جمہوری اندھیروں سے کلر کی تک نہ ڈھونڈ پائے، اور ایک طرف کروڑوں کے مالک ٹیکس ہزاروں میں بھی نہ دیں، جبکہ دوسری طرف 100 روپے کے موبائل کارڈ پر مسکینوں کے 25 روپے کٹ جائیں۔ اور پھر صاحب بہادر، سلام تمہاری جمہوریت کو کہ جس کی بدولت 2% اندھے اور بہرے، 98% گونگوں کی قسمتوں کے مالک ٹھہرے۔ صاحب بہادر، باتیں تو اور بھی بہت، مگر سب باتوں کی ایک بات کہ جتنا دکھ اس بات کا کہ نہ تمہاری جمہوریت اصلی اور نہ اس کی اصلی طاقت عوام، اس سے ڈبل دکھ اس بات کا کہ صاحب بہادر آئندہ بھی رہیں گی یہی جمہوریتیں تمہاری، ہوں گی ایسی ہی حکومتیں تمہاری، اور ہوتی رہیں گی اس طرح خدمتیں تمہاری، کیونکہ ایک طرف تمہاری ڈکشنری میں سب کچھ موجود مگر ریٹائرمنٹ نہیں، بلکہ تم تو اپنے بچوں کو بھی جمہوریت کھیلنے کے لیے تیار کر چکے، جبکہ دوسری طرف قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں والے ہجوم نے عملی طور پر کچھ کرنا نہیں، اور خالی تبدیلی کی خواہش یا صرف انقلاب کے خوابوں سے نہ کبھی کچھ بدلا
اور نہ اب بدلے گا، کیونکہ اے ہوندا نہیں کرنا پیندا ہے، عشق سمندر ترنا پیندا ہے، سکھ لئی دکھ بھی جرنا پیندا ہے، حق دی خاطر لڑنا پیندا ہے تے جیون دے لئی مرنا پیندا ہے۔